السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل شوکت ٹی وی۔ آج لڈن بکرا منڈی جناب موجود ہیں، تے لڈن بکرا منڈی لگدی ہے بدھ والے دن۔ تے دوستو نے جڑا لڈن بکرا منڈی دے ماشاءاللہ بریڈر بکرے 2024 دی قربانی والے بکرے اور چھوٹے بچے 2025 دی قربانی والے جناب بچے دے ریٹ چیک کرامنے نے، ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ کافی خوبصورت جانور جناب موجود نے منڈی دے وچ اج، تے ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا۔ ویڈیو شروع کرنا پہلا سچ چھڑی گزارش ہے کہ جی نا دوست اج تے ساڈے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا، ساڈے چینل نو سبسکرائب کرن نال گھنٹی وی دبا دین تاکہ اس طرح دی ہر آنے دی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ دوستو تک پہنچ جاوے۔ پہلا نمبر تے اس بھائی کول 3 جانور نے، دو اکو جہے نے تے ایک بڑا۔ اچھا دو منہ کی نے؟ دو میں دوندے نے۔ آنڈی کھسی؟ ایک کھسی ایک آنڈی۔ کھسی کیڑا ہے نا جو ہے؟ ایک کھسی ہے تے او دوسرا آنڈی ہے۔ اس جوڑی دا کی ریٹ ہے؟ فائنل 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 270 دے، 1,35,35,000۔ تے اس بکرے دا فائنل فائنل 1,80,000۔ منہ کی ہے؟ چھگا بکرا جناب 1,80,000 روپے۔ رابطہ نمبر 0308 8352 5508۔ بھائی جی رابطہ نمبر ہے، رابطہ کر کے اس بھائی کو جناب 1,80,000 مانگ رہے تھے، انہوں کا 270 تو ایک معاشرہ یہ بریڈر بھی کھلوتا ہے بھائی کو۔ منہ کی ہے؟ چھ دانت بریڈر ہے ماشاء اللہ، چیک کر سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں، کلر بھی چیک کریں۔ کی ڈیمانڈ ہے جی؟ ریٹ کیا منگتے پہ؟ فائنل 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 1,70,000 دا فائنل 1,70,000۔ رات تو نمبر دے چاہتا 0301 ہاں 24 22 337۔ رابطہ نمبر ہے، 1,70,000 ریٹ کر رہے ہیں، باقی رابطے نال کمی پیشی پہ کرا سکتے ہیں۔ اس تو بعد جناب ایک ناگرے دے وچ کھڑا ہے، ماشاء اللہ بکرا ہے۔ آ کیا ریٹ منگی جانا بھائی؟ یہ کیا ریٹ منگی جانا؟ فائنل فائنل کی نا 1,30,000 دا۔ منہ کی ہے؟ چوگا چھگا کی ہے منہ پڑھ کے ویکھ، منہ پڑھ کے ویکھو، منہ نے پٹا رہا چھگا ہے۔ چھ دند 1,30,000 ناگرا جناب چیک کر سکتے ہیں۔ اس بعد دوستوں 2024 دی قربانی دے جناب کھسی دوندے بکرا دی لاٹ دا ریٹ چیک کرا دینے۔ یہ ماشاء اللہ لاٹ کھڑی ہے، کھسی دوندے نے ٹوٹل ہی بکرے، یہ ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ اس ٹائم مالک اتنے موجود کوئی نہیں کھڑا، دوستوں نچیر کوئی ہور جانور چیک کرا دینے۔ تو دوستوں جناب اس بعد حبیب بھائی کو جناب ماشاء اللہ بربرے صدیق بھائی کو ماشاء اللہ چھوٹے کنا جناب بربرے بکرے کھڑے نے جناب۔ کنے جانور نے ٹوٹل؟ 19 ناگ نے۔ کنی کنی عمر دے ہون گے؟ اصل میں دوستو ٹیڈے نے جناب بربرے کراس دے، تے اے بچے چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، خوبصورت بچے ہیں جناب چیک کر۔ اچھا نا ریٹ پیار محبت والا دینا تسی؟ ہاں جی فائنل 22,000 نو ان شاء اللہ، 28 مانگ رہے ہیں، 22,000 لا دین گے، باقی ہور کمی پیشی ہو جائے گی رابطے نال۔ تے اس بھائی کول مندرے بھی آئے ہیں جناب بیڈے، یہ ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، پیور مندرے جناب نکوڑا والے چیک کر۔ سات مندرے نے، یہ پہلی مرتبہ جناب آج لڈن منڈی چ مندرے آئے کھڑے نے، یہ بھی دوستوں چیک کریں جاوا۔ یہ کنی کنی عمر دے حسین؟ 4-5 مہینے دے مندرے نے جناب۔ کی ریٹ ہے انہاں دا؟ مندرا ریٹ زیادہ ہوں، کجلے مندرے۔ موبائل نمبر دو، اچھا موبائل نمبر دو، آدھا موبائل نمبر دو 0305 78 26 5586۔ رابطہ نمبر ہے، صدیق بھائی کا نمبر ہے جناب، مندرے اور چھوٹے بربرے اس بھائی کو موجود نے۔ اس بعد دوستوں نے جناب بچے چیک کرا دے ماشاء اللہ، مکھی چینے دے وچ، یہ بھی 2025 کی قربانی لگا کر رہے ہیں، یہ ماشاء اللہ چھوٹے بچے خوبصورت نے جناب، چیک کر سکتے ہیں، خوبصورت جانور نے جناب۔ کنے نے ٹوٹل اپنے کو؟ یہ 5 دانے نے۔ انہیں 5 کا کی ریٹ کرتے پے نے؟
ہاں جی فائنل فائنل ریٹ انہاں دا 50 دا فائنل فائنل ہاں جی بھائی میں مول منگ رہے گھڑے ہیں پینٹ فائنل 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 ہاں یا نا 55,000 نو جناب پانچ بچے لگ جان کے جناب چیک کر سکدے نے تقریباً 5-6 مہینے دے بچے نے کوالٹی والے نے اس واسطے بھائی 55 مگرہ نے باقی رابطے نال بھی کمی پیشی ہو سکتی ہے موبائل نمبر دیو 0305 0305 78 78 26 26 586 586 رابطہ نمبر ہے اس تو بعد آیا ابلک تو اٹھا آیا ابلک اٹھا انہوں نے ماشاء اللہ ابلک برانڈ کے ماشاء اللہ بچے نے کافی خوبصورت بچے نے جناب چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہے یہ کنی کنی دیر دے پنج مہینے تھے چار پانچ مہینے یہاں کا کی ریٹ ہوئے گا یہاں کا فائنل 55 نہیں یار فائنل یار 55 زیادہ ہے یار بچے دیکھ لینا یار 55 قیمت بھی بڑی اچھا 55,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں فائنل یار دس دے انہوں کا کمی بیشی محبت دے انشاءاللہ جی رابطے جاسن محبت کر رابطے جا جاسن تو بھائی کر دے سن کمی بیشی باقی رابطے نمبر ہے تو بھائی دلائے کے دے دیتا جناب اس تو بعد ایک لاٹ چیک کرا دے 2,000 تے یہ بھی آپ نے دندے کھسی 24 دے قربانی دے جناب یہ چیک کر سکتے کنے نے ٹوٹا اے بکرے رہے گنے ہوئے نہیں 18 بکرے نے کی ریٹ کر رہے ہیں ایک ایک دا اے بھائی انہاں دا مول منگ دے ہیں 75 فائنل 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 70,000 اچھا انہاں دا وزن زندہ کنے کنے ہوئے گا تقریباً ہوں یہ بچ آری بکرے کھڑے نے وہ 65 کلو والے بھی کھڑے نے بچ ہولے بھی کھڑے ہولا گھاٹ تو گھاٹ تقریباً ہے 50 کلو 50 تو 60 65 اتنا وزن ہے تو 70,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں دونوں چوکے مکس ہونے نے رابطہ نمبر بھائی دے کے دیتا چھوٹے بچے بھی اسے بھائی کول نے جناب خسی دے ہوندے بھی اس بھائی کول موجود نے باقی دوست نے چل کے اور جانور چیک کرے انہوں نے بنا دیتی ہے انہوں نے پہلا بنائی ہے یہ آنڈی بکرے بھی چیک کرا دے میں بھائی بھائی کول 3 بکرے نے منہ کی نے کھیرا کیڑا ہے نا جو لال مکھی جی نے کھیرا ہے یہ منہ کھیرا ہے جناب ماشاء اللہ چنگی زیادہ نکوڑا یہ کی گل ہے کی ڈیمانڈ ہے فائنل 1,20,000 دا تے اس جوڑے دا دوندے نے ایک اے تے اے دوسرا اے اس جوڑے دا کی رے این جوڑے 2,30,000 فائنل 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 2,00,000 فائنل 2,00,000 دے اے بچے اے بچے دا کی ریٹ ہے 40,000 دے فائنل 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 کروں فائنل فائنل 35,000 نو اے بچے بھی نال ہے اے بچان گے موبائل نمبر دیو 0386 5515 6698 رابطہ نمبر ہے بھائی جا باقی دوست آج ویڈیو اتنا دوستوں نے ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا چینل نے سبسکرائب کرنا اور دوستوں نے شیئر کرنا تب تک ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ